أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين اللهم لعن قتلة الحسين وأصحابه أزداران حسين إن لله وإن إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره یہ جتنی تیاریاں ہم نے کی ہیں دس شبوں میں آج کے لیے آج امام عصر کو ان کے جد کا پرسہ دینا ہے آج فاطمۃ الزہرا کو ان کو بیٹے کا پرسہ دینا ہے چھٹے امام کی ایک روایت ہے جہاں فرماتے ہیں عاشور کا دن اعظم المصائب کا دن تھا یہ وہ دن ہے کہ جس کی صبح حسین کے پاس اتنے افراد تھے کہ اپنے لشکر کو تین حصوں میں تقسیم کر سکے میمنہ کی سرداری حبیب کو دی میسرا کی سرداری زہیر بن قین کو دی قلب لشکر کی سرداری اور علمداری عباس کو دی پھر یہ جنگ شروع ہوئی یہاں تک کہ اصحاب یکے بعد دیگرے آگے بڑھتے رہے اپنی قربانیاں پیش کرتے رہے وہ وقت بھی آتا ہے کہ یزیدی لشکر کا ایک 4000 کا گھوڑے سوار دستہ سامنے آتا ہے اس ارادے سے کہ وہ صرف بڑی تیزی کے ساتھ سپیڈ کے ساتھ آئیں گے اور حسین کے چھوٹے لشکر کو جو ہے تباہ کر دیں گے لیکن یہ حسین کی سرداری اور عباس کی علمداری تھی کہ اصحاب سے کہا کہ وہ ایک لائن سے بیٹھ جائیں ایک زانو نیچے زمین پر دوسرا اٹھا ہوا رہے اور اپنے نیزوں کو اس طرح سے رکھیں کہ اس کی انی سامنے کی طرف رہے یہ گھوڑے آئے تو صحیح بڑی تیزی کے ساتھ لیکن جب گھوڑوں کی گردن جو ہیں ان نیزوں سے لگے تو وہ رک جاتے ہیں یزیدی سپاہ مجبور ہوتے ہیں گھوڑے سے اتر کے لڑیں اور آخر میں حسین کے اصحاب نے یزیدی لشکر کو ریٹریٹ کرنے کے لیے مجبور کر دیا گرد و غبار جب بیٹھا ہے تو حسین نے دیکھا کہ ہم نے یہ حملے اولا کو تو روک لیا ہے لیکن 50 اصحاب حسین شہید ہو چکے تھے اس سلسلے میں یہ جو آپ اصحاب کی شہادت جو ہے فردن فردن زیادہ نہیں سنتے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ حملے اولا میں 50 اصحاب حسین شہید ہو چکے تھے اصحاب حسین کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے آپس میں یہ عہد کیا تھا کہ جب تک ہم میں سے ایک بندہ بھی زندہ رہے گا بنو ہاشم کو کچھ نہیں ہونے والا اور یہ کمال ہے ان کے وفاداری کی وہ وقت بھی آتا ہے نماز ظہر ہم نے بڑے اطمینان سے پڑھی ہے حسین نے چاہا تھا کہ اطمینان سے نماز پڑھیں وہاں نماز جماعت قائم کریں لیکن یزیدی لشکر اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوا لیکن حسین چاہتے تھے ایک مثالی نماز جماعت قائم کر کے جائیں اتنے افراد تو نہیں تھے کہ اپنے لشکر کو دو حصوں میں تقسیم کر سکتے کہ ایک جو ہے وہ حفاظت کرے
اور بقیہ جو ہیں وہ آ کے نماز میں شامل ہوں نماز خوف کے لیے. لیکن حسین نے دو صحابہ سے کہا اپنے اصحاب سے, زہیر اور جناب سعید, ظاہراً سعید کو ذمہ داری دی گئی تھی کہ حسین کی حفاظت کریں. عزدارہ نے حسین جب یہ نماز چل رہی تھی, یزیدی لشکروں کو دوسروں سے سروکار نہیں تھا, جتنے تیر انداز سپاہی تھے سب کا نشانہ ایک تھا, وہ حسین. تیروں کی بارش شروع ہوتی ہے, جنگ میں لڑنا زخم کھانا کچھ اور ہوتا ہے, لیکن دیکھتے ہوئے کہ تیر آ رہے ہیں جہاں جہاں حسین کا نشانہ ہے, سعید اپنے کو آگے کر دیتے ہیں, سپر سے بچاتے ہیں, لیکن جب تیر کے بارش بڑھ جاتی ہے اپنے وجود کو حسین کے لیے سپر بنا دیتے ہیں. بار بار دیکھتے ہیں کہ مولا کی نماز تمام ہوئی کہ نہیں ہوئی. جیسے ہی سلام پھیرا ہے امام نے, اس وقت سعید زمین پر گر جاتے ہیں, زبان پر ایک ہی الفاظ تھے, خداوندہ تو گواہ رہنا میں نے یہ برداشت کیا ہے صرف فاطمہ کے اولاد کے حفاظت کے. اصحاب کی قربانیاں ہوئیں, بنو ہاشم کی نوبت آئی, آل عقیل نے اپنی قربانیاں پیش کی, آل جعفر نے اپنی قربانیاں پیش کی, علی کی اولاد نے اپنی قربانیاں پیش کی, حسن کے نیابت میں قاسم اور عبداللہ بھی آئے آگے, حسین نے اپنی اولاد کی قربانی پیش کی. وہ مرحلہ بھی آیا کہ جب حرملہ کے تیر سے اصغر کے گلو کو جب ذبح کر دیا گیا ہے, عزدارہ نے حسین, روایات میں یہی ملتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے جو خون تھا اپنے ہاتھوں میں لے لیا, مجھے نہیں معلوم اس ننی کی جان میں کتنا خون تھا, لیکن اس خون کو حسین نے نہ آسمان کی طرف پھینکا نہ زمین کی طرف پھینکا کہ یہ ایک معصوم کا خون ہے, اپنے چہرے پر مل لیتے ہیں, کہتے ہیں خداوندہ اسی معصوم کے خون کے ساتھ قیامت کے دن تیری بارگاہ میں شکایت لے کے آئیں گے. اس کے بعد وہ مرحلہ بھی گزرا ہے جہاں حسین کے لیے سب سے سخت امتحان تھا کہ اصغر کے لاشے کو لے کر رباب کے سامنے کس طرح سے جائیں. عزدارہ نے آپ حسین دیکھے, روزے عاشورہ کے اعمال میں ہم عمل میں سوائے تسبیح اور دعا اور نماز کے صرف ایک عمل کرتے ہیں, وہ عمل کیا ہے؟ سات مرتبہ آگے جاتے ہیں, سات پھر واپس آتے ہیں, زبان پر وہی حسین کے الفاظ ہیں, ان للہ و ان الیہ راجعون رضا بقضائه لتسلیما لامرہ. اصغر کو بھی حسین نے دفن کیا, آخر میں امام آتے ہیں اتمام حجت کے لیے. عزدارہ نے حسین, یزیدی لشکر سے گفتگو کئی بار امام نے کی تھی, لیکن ایک بیان ہے کہ جہاں حسین کہتے ہیں کیا تم مجھے نہیں جانتے ہو, کیوں قتل کرنا چاہتے ہو, الست ابن بنت نبیکم, کیا ہم تمہارے نبی کے بیٹے کے فرزند نہیں ہیں, کیا حمزہ سید الشہداء میرے بابا کے چچا نہیں تھے, کیا جعفر طیار میرے چچا نہیں تھے. پھر ایک جملہ کہتے ہیں, کیا تم نے نہیں سنا ہے کہ میرے نانا نے میرے بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں کہا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں سیدہ شباب اہل الجنہ ہیں, اگر تمہیں یقین نہیں آتا ہے تو جاؤ ان سے پوچھو جو زندہ ہیں صحابہ, جابر بن عبداللہ انصاری سے جا کے پوچھو, ابو سعید خدری سے جا کے پوچھو, زید بن ارقم سے جا کے پوچھو. عزدارہ نے حسین, لیکن جب جواب نہ ملا اس وقت امام حسین علیہ السلام آخری رخصت کے لیے آتے ہیں. خداوند عالم وہ مرثیے
پڑھنے والوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے آج کے ان مراسم میں مختلف منظر کو پیش کیا ہے۔ لیکن یہ رخصت آخر جو ہے اس کے بارے میں ایک عجیب غریب خواب علامہ مجلس سے بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں عالم خواب میں ہم نے دیکھا کہ روزے امیر المومنین میں منبر پر ہیں، اور جب مصائب کا وقت آتا ہے تو ایک شخص آتا ہے، کہتا ہے شیخ میں فاطمہ کا قاصد ہوں، اور بی بی نے کہا ہے کہ مصائب میں میرے بیٹے کی سب سے بڑی مصیبت کو یاد کرو۔ علامہ مجلسی کہتے ہیں کیا بی بی نے کہا ہے وہ کون سی مصیبت ہے؟ قاصد نے کہا کہ بی بی کہتی ہے حسین کے آخری رخصت کو یاد کرو کہ جب حسین خیموں کے باہر آئے ہیں۔ کس طرح سے بی بیوں سے کہیں، اہل حرم سے کہیں کہ ہم تمہیں تنہا چھوڑ کے جا رہے ہیں، بس خیمے کے باہر بلند آواز میں کہتے ہیں یا سکینہ یا فاطمہ یا زینب یا ام کلثوم علیکن من السلام، میرا آخری سلام تم سب پر ہو۔ عزاداران حسین، جناب سکینہ دوڑتی ہوئی آتی ہیں، بابا یہ آپ نے آخری سلام دیا۔ حسین کو خیمے میں لے کے آتی ہیں عزاداران حسین۔ امام نے بیویوں سے صبر کی تلقین کی، بتایا کن مصائب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آخر میں جناب زینب سے فرماتے ہیں کہ زینب وہ صندوق جو مدینہ سے آیا ہے وہ صندوق لے کے آؤ، اور پھر کہتے ہیں کہ یہ ملعون میرے قتل کے بعد مجھے مسلوب کر لیں گے، مجھ سے یہ گوارا نہیں ہے، حسین کی حیا جو ہے اس کو قبول نہیں کرتی ہے، لہٰذا سب سے بوسیدہ کرتا جو ہے وہ لے کے آؤ۔ جب پہنا ہے امام حسین علیہ السلام پہ، اس میں بھی کئی جگہ اسے پھاڑ دیتے ہیں، چاک کر دیتے ہیں تاکہ ملعون جو ہے اسے نہ لوٹے۔ عزاداران حسین، اس کے بعد امام جو ہے جناب زینب کے ساتھ اس خیمے میں جاتے ہیں جو عابد بیمار کا خیمہ تھا، لیکن اس سے پہلے جب یہ آخری کرتا پہنا ہے اس پر زینب نے آ کے مدد کی ہے بھائی کو اس کرتے کو پہننے میں، بس ایک جملہ ہم کہنا چاہیں گے کہ یہ کرتا نہیں تھا بلکہ زینب جو ہے ماں کی نیابت میں بھائی کو کفن پہنا رہی تھی تاکہ اسلام کی شہادت کے لیے قربانی پیش کر سکے۔ جب عابد بیمار کے پاس پہنچے ہیں، خود امام کی روایت ملتی ہے کہ ہمیں پھوپھی نے کہا کہ بیٹا آنکھ کھولو، دیکھو کون آیا ہے۔ ہم نے جب آنکھ کھولی ہے اور جب ہماری نظر جاتی ہے، مجھے دیر لگی پہچاننے میں یہ کس کا چہرہ ہے، اس لیے کہ بابا کے چہرے پر خون لگا ہوا تھا۔ جب ہم نے یہ کیفیت دیکھی ہے فوراً بیٹھ جاتے ہیں، کہتے ہیں بابا یہ کیا ہوا ہے، عباس کہاں ہیں، اکبر کیا ہوئے، قاسم اور محمد کہاں، کہ جہاں یہ آپ کی کیفیت ہوئی ہے۔ عزاداران حسین، اس وقت امام نے کہا ہے اے سجاد تم کس کا نام لوگے، سب کے سب شہید ہو چکے ہیں۔ آخر میں امام زین العابدین نے جناب زینب سے کہتے ہیں کہ پھپھی جان میری تلوار اور عصا لے کے آئے۔ جب امام نے پوچھا ہے بیٹا کیا کرنا چاہتے ہو، کہتے ہیں یہ ممکن کس طرح سے ہے کہ نواسے رسول تنہا جنگ کے لیے جائے اور جوان بیٹا جو ہے بستر پر۔ امام سجاد کو تلقین دیتے ہیں، بیٹا یہ امامت کا سلسلہ تیرے ذریعے سے چلنے والا ہے،
تجھے صبر کرنا پڑے گا بابا تنہا جائیں گے لڑنے کے لیے وہاں رخصت ہونے کے بعد امام حسین علیہ السلام اپنے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں کچھ قدموں کے بعد جو ہے گھوڑا رک جاتا ہے آگے نہیں بڑھتا ہے جب امام نے نیچے دیکھا ہے تو دیکھتی ہیں کہ 6 سال کی بیٹی جسے آپ سکینہ کہتے ہیں اس نے آ کے گھوڑے کو روک لیا ہے کہا ہے اسبے با وفا میرے بابا کو مقتل کی طرف مت لے جاؤ اس لیے کہ بھی جو بھی جا رہا ہے لوٹ کے زندہ نہیں آتا ہے دوران حسین گھوڑے سے زمین پر آ جاتے ہیں بیٹھتے ہیں زمین کربلا پر سکینہ کو اپنی گود میں لیا اور بڑی دیر تک باپ اور بیٹی روتے رہے دوران حسین آخر میں جب کچھ افاقہ ہوا جناب سکینہ بابا سے کہتی ہیں بابا استسلمت للموت کیا آپ موت کے لیے آمادہ ہو چکے ہیں اس وقت حسین نے کہا کہ بیٹی یہ بتاؤ وہ جس کا کوئی ناصر اور مددگار نہ ہو وہ اب کیا کر سکتا ہے اس کے بعد ایک سوال کیا ہے اس بچی نے حسین کے لیے کتنے مشکل مراحل تھے کہتی ہے بابا اگر آپ کو جانا ہے ہم روکیں گے نہیں لیکن جانے سے پہلے ہم سب کو جو ہے روزے رسول پر پناہ کے طور پہ پہنچا دے عزادار حسین کہتی ہے فرماتے ہیں بیٹی تمہیں ان تمام مظالم کو جھیلنا ہے دین الہی کے بقا کے خاطر حسین سکینہ سے رخصت ہوتے ہوتے ایک جملہ کہتے ہیں بیٹی جب تم روتی ہو تو ہمیں بڑی اذیت ہوتی ہے بیٹی جب تک باپ زندہ ہے تم رونا مت تمہارے رونے کی آواز سے مجھے اذیت ہوتی ہے بس اس کے بعد پھر حسین روانہ ہوئے حمید بن مسلم جو دشمن کا راوی تھا وہ کہتا ہے کہ ہم نے حسین کی جو شجاعانہ جنگ لڑی ہے مجھے تعجب تھا وہ شخص جس کے اصحاب شہید ہو چکے ہوں جس کے خاندان کے جوان تمام قتل ہو چکے ہوں لاشوں کو اتنا بار بار اس نے اٹھایا ہے لیکن اس کے بعد بھی جیسے ہی دن بڑھتا چلا جا رہا تھا حسین کے چہرے پر نورانیت بڑھتی چلی جا رہی تھی حسین لڑے ہیں کافی یزیدیوں کو فنار کیا ہے آخر میں عمر بن سعد نے 4000 کے تیر انداز دستے کو حکم دیتا ہے کہ تم اپنے تیر اور کمان کو لے کے آؤ اور حسین کو چاروں طرف سے گھیر لو عزاداران حسین صرف اپنے ذہن میں آپ جائیے کربلا پہ 4000 تیر انداز کا دستہ ہے بیچ میں صرف ایک نشانہ ہے وہ حسین ابن علی تیر کی بارش شروع ہوتی ہے لیکن اس وقت اس امام حسین علیہ السلام نے جب اپنی نظر دوڑائی ہے دیکھتے ہیں کہ کچھ سپاہی یزید کے اہل حرم کی خیموں کی طرف بڑھ رہے ہیں اس وقت حسین کو اپنی اذیت جو ہے بھول جاتے ہیں عمر سعد کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں یا شیعت آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین ولا تخافون المعاد فکونوا احرارا لدنیاکم اے عمر بن سعد اے شیمر اے آل ابی سفیان کے ماننے والو اگر تمہارا کوئی دین نہیں خدا کا خوف نہیں قیامت کا خوف نہیں کم سے کم انسانیت کا ثبوت دو جب تک حسین زندہ ہے میرے اہل حرم کی طرف مت بڑھو حسین کا لاشا یقیناً تڑپا ہوگا جب شام کے وقت جو ہے اہل حرم کے خیموں پر حملہ ہوا تھا بس حسین کا یہ جملہ جو ہے اتنا اثر انداز ہوا کہ شمر جیسے ملعون نے بھی اپنے سپاہیوں کو روکا ہے اس کے بعد امام حسین علیہ السلام
دوبارہ خیمے کی طرف آتے ہیں، جناب زینب کو ایک جملہ کہتے ہیں کہ بہن زینب اب ہم دور نہیں جائیں گے، خیمے کے سامنے اپنا ایک مرکز بنا لیتے ہیں، کہتے ہیں ہر حملے کے بعد ہم اس مرکز پہ آ جائیں گے اور ایک نعرہ بلند کریں گے، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، جب تک یہ آواز میری آتی رہے تم سمجھنا کہ بھائی زندہ ہے، خیمے سے باہر مت نکلنا۔ عزاداران حسین، حسین نے اپنے حملے کو جاری رکھا، کہیں میسرہ پر حملہ کیا، پھر لوٹ کے آتے ہیں، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم کا نعرہ بلند کرتے ہیں، کہیں میمنہ پر حملہ کیا، پھر لوٹ کے آتے ہیں، نعرہ بلند کرتے ہیں، کبھی یزیدی لشکر کے قلب پر حملہ کرتے ہیں، لوٹ کے پھر آتے ہیں، نعرہ بلند کرتے ہیں، جب تک آواز آتی رہی۔ زینب کو معلوم تھا بھائی زندہ ہے، سکینہ کو معلوم تھا بابا زندہ ہے، رباب کو احساس تھا کہ میرے شوہر زندہ ہے، لیکن جب بہت دیر ہو گئی اور نعرہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم کا نہ آیا، زینب گھبرانے لگی، اس لیے کہ حسین حملہ کرتے کرتے ایک مرتبہ تلوار کو روک لیتے ہیں، بس تلوار کا رکنا تھا، ایک ملعون قریب آتا ہے، پتھر سے حسین کے پیشانی پر وار، یہ وار اتنا شدت کے ساتھ تھا کہ حسین کے پیشانی پر خون جاری ہو گیا، پورا چہرہ جو ہے خون سے بھر گیا۔ حسین ابن علی نے اپنے کرتے کے دامن کو اٹھایا تاکہ اپنے چہرے کو صاف کر سکے، بس کرتے کے دامن کا اٹھنا تھا، ایک ایک تیر چلا ہے، وہ بھی تین شعبے کا تیر جو حسین کے سینے پہ آ کے پہنچتا ہے۔ عزاداران حسین، عاشور کے دن تین تیروں نے معرکہ کیا ہے، اور وہ تینوں تیر جو ہے تین شعبے کے تھے، ایک نے جناب عباس کے مشکیزے کو زخمی کیا، دوسرے نے اصغر کے حلقوم کو ذبح کیا، تیسرا یہ وہ تیر تھا جو حسین کے سینے میں پیوست ہو جاتا ہے، جب حسین کو یہ تیر لگا ہے مولا اپنے کو گھوڑے پر نصب سنبھال سکے، گھوڑے پر ڈگمگانے لگے۔ عزاداران حسین، انسان کو جب بڑی مصیبت ہوتی ہے وہی یاد آتا ہے جس پر سب سے زیادہ بھروسہ تھا، جب حسین گھوڑے پر ڈگمگا رہے تھے تین بار آواز دی ہے، واہ عباس، واہ عباس، عباس تم کہاں ہو، بھائی گھوڑے پر اپنے کو سنبھال نہ سکے۔ بس حسین ضمیر کربلا پر آتے ہیں، حسین کا جسم تھوڑی دیر تک تیروں کے اوپر پڑا رہا، یہاں پر زینب دیکھ رہی تھی کہ بھائی کی آواز نہیں آئی، خیمے کے پردے کو کھولتی ہے، دیکھتی ہے اسے نظر نہ آئے، ہمت کر کے باہر نکلتی ہے، نہ دہنے طرف نظر آئے، نہ بائیں طرف نظر آئے، نہ سامنے نظر آ رہے تھے۔ زینب نے دیکھا ایک بلندی ہے، اس بلندی جسے تلے زینبیہ کہا جاتا ہے، جناب زینب آہستہ آہستہ وہاں پہنچتی ہیں، اس بلندی پہ پہنچنے کے بعد جب نشیب کی طرف دیکھا ہے، خدا وندہ کسی بہن کو وہ منظر،
خداوندہ کسی بہن کو وہ منظر نہ دکھانا جو زینب نے اس بلندی سے دیکھا ہے. دیکھتی ہے حسین زمین کربلا پر پڑے اور شمر ملعون کا منوس زینہ حسین کے مقدس سینے پر ہے. ایک مرتبہ عمر سعد کی طرف دیکھ کے کہتی ہے اے عمر ابن سعد تو دیکھتا رہے گا اور میرا بھائی قتل ہو جائے گا. بس اتنے میں ایک نیزہ بلند ہوا, زینب نے دیکھا بھائی کا سر نوک نیزہ پر ہے. الا لقد قتل الحسین ابن کرب الا لقد ذبح الحسین بکربلا. زینب دوڑتی ہوئی جاتی ہے عابد بیمار کے خیمے میں, کہتی ہے بیٹا آنکھ کھولو دیکھو کیا آواز آ رہی. امام کہتے ہیں پھوپھی امبا پردے کو کھولے خیمے کے, جب باہر نظر گئی بیٹے نے باپ کے سر کو دیکھا, کہتے ہیں السلام علیک یا باب اللہ السلام علیک یا ابتا. ماتم حسین